مولانا خواجہ معین الدین حسن جان پاک پنج تن خواجہ معین الدین حسن اے غریبوں کی حمایت بے قصوں کے دستگیر یک نظر برمن فگن خواجہ معین الدین حسن سندر نگری میں ولیوں کے راجا رہتے ہیں اس دیس کی سج دھج کیا کہیے اس دیس میں خواجہ رہتے ہیں اجمیر میں ہم کو بلوا لو خواجہ کے دیوانے کہتے ہیں اجمیر میں ہم کو بلوا خواجہ کے دیوانے کہتے ہیں یہ کلام سرکار اس وقت بڑے منظر عام پر ہے مطلع نظر کر رہا ہوں اس سے پہلے تمہید ہے تجھے کیا بتاؤں میں رازدہ Oh,
میرے عزیز بھی ہیں اور ایک محفل میں میرے ساتھ وہ تم کو پا زمانے سے کنارہ کر کے Yeah.
مسرا ہے اپنی محفل کے لیے انتجا کا شهرت
Thank you.
آصف بھائی یہ دیکھیں کہ ہمارے جتنے بھی خدام حضرات ہیں نہ کوئی بزنس نہ فیکٹری کچھ نہیں صرف غریب ناز کے کرم پہ گزارا ہے اس لیے چار بسرے پڑھ رہا ہوں خدام حضرات کی زندگی پر منزل اپنے خمدار سے آگے نہ گئے ہم تو مٹ کر بھی درے یار سے آگے سرزمین اجمیر میں ہوا رہا ہے